बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जहाँ पर मैंने आपको अपनी गुज़िश्ता वीडियो में बताया कि 2000 केस अदालत में कहाँ पहुँचा है, कौन कौन सी अहम गिरफ्तारियाँ हो गई हैं और वो कौन कौन से रूमर्स हैं जो कि रूमर मॉन्गरिंग हो रही है, लोग गलत खबरें आपको दे रहे हैं और सही खबर क्या है। सहाफ़त के इस तवील तो नहीं लेकिन इस सफ़र में जहाँ 18 साल अब हो गए, तकरीबन 16 से 18 साल, और इसमें हमने ये सीखा है कि ख़बर पहुँचाने में देर भी हो जाए लेकिन ख़बर आपकी सही होनी चाहिए। फिर भी कोई गलती निकल आए तो उसकी माजरत करके उसकी तस्हीह ज़रूर करनी चाहिए, वो आपको मेरे चैनल से मिलेगी। इसलिए अगर आपको सही खबर चाहिए तो आप इस खबर के लिए, इन तमाम डिटेल्स के लिए 2000 की चैनल के साथ आप जुड़े रहिए ताकि आपको सही खबरें मिलती रहे। अब जहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि हैपनिंग्स क्या हो रही हैं, कभी मैं आपको ये भी बताती हूँ 2000 के वालिदैन क्या कह रहे हैं, उनके रिश्तेदार क्या कह रहे हैं, इर्द गिर्द के महल्ले में क्या हो रहा है, फिर मैं आपको बताती हूँ अदालत में क्या हो रहा है, फिर मैं आपको बताती हूँ कि इस केस के अंदर प्रोसीडिंग्स क्या हो रही है। अब इस वक्त मैं आपको बताऊंगी कि लाहौर में 2000 की कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए जो वकीलों की टीम है, उनसे हमारी टीम की बात हुई है, उन्होंने कुछ चीज़ें बताई हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। जहांगीर बदर की टीम है, जहांगीर बदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साहबजादे अली बदर इस केस को भरपूर तरीके से लाहौर में लड़ेंगे और वो इसके लिए पूरी तैयारी किए हुए हैं और सिंध में भी बाकायदा तौर पर पूरी चीज़ें जो है अरेंज्ड हैं और आपने देखा कि बड़ा एक्टिवली इसके ऊपर काम हो रहा है माशाल्लाह से। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ कि ये जो बदर एंड बदर लॉ एसोसिएट है, उनके मेंबर्स से भी बात हुई है, उनसे तमाम हमने डिटेल्स ली हैं कि वो कर क्या रहे हैं बेसिकली। तो उन्होंने कुछ जो चीज़ें बताई हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ कि किस तरह से ये केस आगे बढ़ेगा और इसमें कौन सी चीज़ें हैं जो बड़ी स्ट्रॉन्ग और सॉलिड हैं, जो 2000 के वालिद को कामयाबी देंगी और बच्ची को वालिदैन से मिलवाएंगी और इस गिरोह का सर जो है वो कलम होगा और इस गिरोह का कला कमा होगा। अच्छा जी, इन्होंने बेसिकली बताया कि सिंध हाई कोर्ट ने 2000 समेत फरीकैन को 19 मई को तलब किया था। अब 19 मई के बाद 24 मई को दोबारा तलब कर लिया गया है। इससे पहले 2000 जो है इसको जो वहाँ से अब उन्हें लाहौर से, जैसे कि 164 का वो जो बयान है वो कैंसिल हो गया और उसके बाद अब उनको यहाँ पर पेश होना ही होना है। तो उसके बाद उन्होंने कहा है कि लाहौर हाई कोर्ट में प्रोसीडिंग कोई नहीं चल रही, ये जुडिशल मैजिस्ट्रेट मॉडल टाउन कचहरी में चल रही है जहां दुआ का 164 का बयान हुआ था। अब वो 164 का बयान जो है उसके ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि हमने एक दरख्वास्त के ज़रिए जज साहब को सिंध हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग से जब आगाह किया और हमने वहाँ से इंफॉर्मेशन ली कि बच्ची माइनर है, उम्र 14 साल है, बर्थ सर्टिफिकेट, पासपोर्ट, तालीमी सर्टिफिकेट, दीगर चीज़ें जो हैं हमने पेश की और फिर हमने इसके निकाहनामे की तस्दीक करवाई। पता लगा कि निकाहनामा जाली है और चाइल्ड रिस्ट्रेन मैरिज एक्ट की खिलाफ वर्जी है और ये तमाम चीज़ें जो है हमने अदालत में उधर पेश की और वहाँ पे फिर मजिस्ट्रेट साहब के सामने जो 164 का बयान था उसे ख़त्म कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया। उन्होंने कहा कि हमारे सीनियर काउंसिल मेंबर अली बदर साहब की भी हदायत है कि ये एक माइनर बच्ची है और इस मामले में किसी किस्म के गैर कानूनी इक़दाम की इजाज़त नहीं दी जाएगी और शरई तौर पर भी ये जायज़ नहीं है, लीगली तौर पर भी ये जायज़ नहीं है और जब शादी हुई नहीं तो ज़हीर जो है वो इस बच्ची के लिए बिल्कुल ही गैर महरम है। इस बुनियाद पर यह केस बड़ा एक स्ट्रॉन्ग केस है, ज़हीर के ऊपर बहुत ही सख्त दफ़ात लगेंगी और वो दफ़ात जो है वो ऐसी दफ़ात हैं कि जिसमें उसको जेल जाना पड़ेगा और काफ़ी लंबी उसको सज़ा हो सकती है क्योंकि वो इस बच्ची के लिए गैर महरम है, निकाह इस बच्ची से जाली किया गया है और इसकी सज़ा जो है बड़ी ही सख्त है। तो आप इससे मामले की संगीनी का अंदाज़ा लगा सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि इस वक्त ये जो लीगल टीम है ये किन बुनियादों पर काम कर रही है, यानी कि वो कवानीन जो है इस लड़के के ऊपर लगाए जाएंगे जिसकी वजह से उसको सख्त से सख्त सज़ा हो सकती है। अच्छा, उसके बाद सिंध से तफ्तीशी अफसर जो है वो लाहौर आए और उन्होंने भी इस टीम के साथ पूरा कोऑपरेट किया और इनके मुताबिक कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है वो उनसे हम बड़े अच्छे से राब्ते में रहे और उन्होंने भरपूर ताउन किया। उन्होंने बहुत सी ऐसी इन्फॉर्मेशन दी है जो भी लीक आउट नहीं की जा सकती है और ताने बाने इस पूरे गैंग के एक बड़े नेटवर्क से मिलते हैं और ह्यूमन ट्रैफिकिंग का ये सीरियस मामला है जिसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। अच्छा, ये भी इतलात है कि ये जो बच्ची है दुआ, इसको वहाँ से बेसिकली बेहोश करके लाया गया है, लेकिन मैं अभी इस मामले में कंफर्म नहीं हूँ, इसलिए मैं इसको कंफर्म करके बताऊंगी क्योंकि मेरे मुताबिक ये चीज़ पॉसिबल इसलिए नहीं है क्योंकि जब आप लाहौर से कराची से लाहौर के लिए ट्रैवल करते हैं तो मुख्तलिफ चेक पोस्टें भी आती हैं और चेक पोस्टों से जब आप गुजरते हैं तो कहीं ना कहीं ये बात नोटिस में आ सकती थी। तो बेहोश किया गया है, ये एक सीरियस मामला है, इसको देखना होगा क्योंकि इसको वहाँ से ले जाने वाला एक शख्स नहीं था बल्कि 2 शख्स थे और एक लड़की का कहा जा रहा है जिसके बारे में अभी कंफर्मेशन नहीं है। लेकिन ये जो 2 अशखास थे इनमें से ड्राइवर भी पकड़ लिया गया है, शब्बीर अभी तक फ़रार है, दूसरा शख्स शब्बीर बताया जा रहा है। अच्छा, इनका ये कहना है कि अनकरीब ये दोनों जो हैं पकड़े जाएंगे और काफ़ी चीज़ें जो है वो सामने आ रही हैं इनके मुताबिक और कुछ मालूमात मैं अब आपको और देती हूँ।
2000 کیس میں کچھ ایسی مس انفارمیشن ہے جو کہ پھیلائی جا رہی ہے، وہ مس انفارمیشن اسے کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور ان تمام یوٹیوبر سے میری درخواست ہے جو اس وقت بیٹھ کر مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ بالکل سادہ سا کیس ہے. میں کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہ رہی، نہ میں کسی پہ ٹونٹ کر رہی ہوں، بلکہ مجھے کئی دفعہ بڑی تکلیف ہوتی ہے اگر کچھ یوٹیوبرز مجھے سن بھی رہے، ان سے بڑی اچھی میری سلام دعا بھی ہے. مجھے بڑا دکھ ہوا کہ اتنی اچھی جان پہچان کے باوجود آپ جب باتیں کرتے ہیں تو مجھے تکلیف ہوتی ہے. آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کہ کیا ہے کیس، کہاں پہ اسٹینڈ کر رہا ہے. آپ کو ایک وکیل صاحب نے اگر کہہ دیا ہے تو وکیل صاحب تو ایک سائڈ کی پارٹی ہے نا، آپ دوسری سائڈ کا بھی سنیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. اور پھر آپ اتنا شور نہ ہو، کیونکہ جب کیس ختم ہوگا اور جب پتہ لگے گا کہ واقعی معاملہ کچھ اور تھا تو آپ کو شرمندگی ہوگی. اس لیے آپ ایک مارجن، ایک دروازہ ضرور کھلا رکھیں. دیکھیں جب میں بھی بات کرتی ہوں تو میں یہ کہتی ہوں کہ مبینہ طور پر کا لفظ استعمال کیا، چلو وہ تو ایک الگ جگہ. میں کہتی ہوں اگر خدا نخواستہ دعا کو ٹریپ بھی کیا گیا آن لائن گیم کے ذریعے اور اس میں کہیں اس کی دوستی بھی ہو گئی اور اس سے اگر کوئی چھوٹی سی غلطی ہوئی تو وہ چھوٹی سی غلطی تھی، اس کو بہت بڑے ایک گیم میں تبدیل کر دیا گیا، اسے بہلایا گیا، پھسلایا گیا یا اسے بے ہوش کر کے لے جایا گیا. کچھ تو ہوا ہے، لیکن 14 سال کی اس بچی کی اس چھوٹی سی غلطی کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے. اور 14 سال کی اس بچی نے اگر ہم سپوز کر لیتے ہیں کہ اس نے پسند سے شادی بھی کی ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ کسی بھی ذی شعور کو آرام سے بیٹھ کے یہ نہیں کہہ دینا چاہیے کہ جی چلیں جی انہوں نے پسند کی شادی کیا، وہ بس ہنسی خوشی زندگی گزارے. ایسا نہیں ہوتا ہے. ماں باپ جنہوں نے ساری زندگی پالا ہوتا ہے، انہوں نے بچوں کے لیے بڑے خواب دیکھے ہوتے ہیں. دعا کی والدہ نے کہا کہ میری بچی جس طرح کی ہے یہ لڑکا اس طرح کا ہے ہی نہیں، میری بچی اس طرح کے لڑکے کو نہیں پسند کر سکتی. دیکھیں ایک آپ کا مائنڈ کا ایک لیول ہوتا ہے، آپ کی ایک سوچ ہوتی ہے، آپ کا ایک رہنے کا انداز، رہن سہن ہوتا ہے. تو ایسا نہیں ہوتا. ہم فلموں میں دیکھتے تھے، وہ مجھے یاد ہے ایک راجہ پاکستانی ہے، پتہ نہیں کون سی ایک فلم تھی جس میں ایک بڑی امیر لڑکی کو اپنے ڈرائیور سے محبت ہو جاتی ہے، وہ شادی کر لیتی ہے لیکن زندگی پہ بڑی مشکل ہوتی ہے اس کے لیے. تو یہ فلموں میں ہوا کرتا ہے. عام لائف میں زیادہ تر میجورٹی اپنے جیسے لوگوں میں لوگ کوشش کرتے ہیں بچوں کی شادیاں کریں. ماں باپ کی کچھ خواہشات ہوتی ہیں اور اس کے بعد یہ کہ اگر بچی سے یہ غلطی بھی ہو گئی ہے تو اس میں آپ اس کو کیسے ماں باپ اس کو چھوڑ دیں اس حال میں کہ اس کی ماں کہہ رہی ہے کہ میری بچی پتہ نہیں کس حال میں رہ رہی ہے، اور باپ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی بچی کی شکل ہی نہیں پہچان سکا. اتنی پیاری سی میری بچی تھی، گول مٹول اس کا منہ تھا، اتنا پیارا اس کا رنگ روپ تھا، آنکھیں اس کے اندر کو گئی ہوئی ہیں، چہرہ اس کا ہڈیاں چہرے پہ باہر نکلی ہوئی ہیں. تو یہ باپ کے دل پہ کیا گزری ہوگی؟ وہ سوچتا ہوگا نا میری بیٹی کے شب و روز کیسے ہے، اس گرمی کے موسم میں وہ کہاں سوتی ہوگی، کیسے جاگتی ہوگی، کن لوگوں کے نرگے میں پھنسی ہوئی ہے. ماں کہتی ہے کہ جب میری بیٹی واپس آئے گی تو میں سوچتی ہوں کہ وہ کس ٹرامے سے گزری ہے، تو اس سے ہم نے اس کو واپس کیسے لانا ہے. ایک چھوٹی سی بچی کے ذہن پر، 14 سال کی بچی کے ذہن پر اس واقعے نے کیا نقش چھوڑے ہوں گے. کیا آپ اس چیز کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ آپ یقین کریں ایک چھوٹا سا میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس میں میری گاڑی کو ایک سائڈ سے آ کے ایک گاڑی نے مار دیا تھا. کتنے دن تک میں اس چوک سے گزرتے ہوئے ایک دم سے میں ہو جاتی تھی، کنفیوز ہو جاتی تھی کہ دوبارہ کوئی گاڑی نہ مار دے. اور آج دن تک جب کہ اس بات کو 2-3 سال گزر گئے لیکن پھر بھی اس چوک سے گزرتے ہوئے میں ڈرتی تو نہیں ہوں، لیکن میں چونک کے چاروں طرف دیکھتی ضرور ہوں. تو بہت ہی یہ ایک ٹرومیٹک سچویشن ہے اور ایک ایسا میں سمجھتی ہوں اس فیملی کے لیے ایک صدمہ بھی ہے. اور اتنی لوگوں کو انہیں فیس کرنا پڑا، اور ایسے بھانت کے لوگ جنہوں نے بیٹھ کے ایسی گندی باتیں کی. آپ بجائے اس کے کہ آپ 2000 کے والد کے دکھ کو اور غم کو سمجھتے، آپ بیٹھ کر بڑے مزے سے بھاشن دے دیتے ہیں کہ ماں باپ کو ہاتھ میں موبائل نہیں دینا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے، وقت نہیں دیتے ماں باپ بچوں کے سامنے. بہت ہی مطلب پتہ نہیں کیسی باتیں میں تو سن کے حیران ہو جاتی ہوں. لیکن بات صرف یہ ہے، کہنا بہت آسان ہوتا ہے لیکن بعد میں جب کبھی اپنے ساتھ ہوتا ہے نا تو سمجھ آتی ہے. ایسا کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اور آج کل موبائل ٹیکنالوجی یہ مست چیزیں ہو گئی ہیں، ان سے آپ بچوں کو دور نہیں کر سکتے. مانیٹر کریں. اور آپ کو کیا پتا وہ کتنا مانیٹر کرتے ہوں گے. حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے جو ہے، حضرت نوح علیہ السلام ان کے بیٹے جو ہے وہ نہیں دین پر آئے. چراغ تلے بھی اندھیرا ہوتا ہے. آپ کو میں صرف یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ بڑی باتیں نہ کیا کریں کہ ماں باپ کو یوں کرنا چاہیے، یوں کرنا چاہیے. ماں باپ تو بہت کچھ کرتے ہیں، اس کے بعد اولاد جو ہے وہ کیا کرتی ہے نہیں کرتی ہے، اس کا اپنا فیل بھی ہوتا ہے، اس کی اپنی سوچ بھی ہوتی ہے، اس کا ایک اپنا ہی نظریہ بھی ہوتا ہے. تو اس چیز کو آپ اس چیز کے ساتھ نہ جوڑا کریں اور چیزیں اپنے آگے آ جاتی ہیں. بہت خیال رکھیے گا اپنا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ کرے 2000 اچھے حال میں اپنے ماں باپ کو ملے اور اس کے لیے بہترین ہو، جو اس کی زندگی آگے اچھی گزرے. اور جو ایسے لوگ ہیں جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں وہ سیدھے راستے پہ آ جائے. میں یہ کہتے ہوئے صرف یہ بھی کہوں گی ساتھ میں کہ ظہیر جیسے لڑکے، اگر تو ظہیر تو اس گینگ کا حصہ ہے، مجھے لگتا ہے اسے استعمال کیا جا رہا ہے. دعا کے والد نے کہا کہ وہ جس طرح سے بیٹھا ہوا تھا، لیکن بہت سے ایسے لڑکے جو اس طرح کی حرکت کر جاتے ہیں، بھاگ کے شادیاں کر جاتے ہیں، تو وہ بھی بیوقوفی کر جاتے ہیں. وہ بھی دیکھ لیں کہ ہوتا کیا اس کے بعد. تو پھر آئندہ خیال کریں. اور صرف دل ہی سب کچھ نہیں ہوتا، تھوڑا دماغ بھی استعمال کرنا ہوتا ہے. اللہ حافظ.